अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, आमीन या रब्बुल आलमीन। लफ्ज़ी तर्जुमा आयत नंबर 124 से सूरह तौबा। व इज़ा मा, और जब भी, उनज़िलत नाजिल की जाती है, सूरतुन कोई सूरत, फ़मिनहुम तो उनमें से, मन जो यक़ूलु कहता है, अय्युकुम कौन है तुम में, ज़ादत हु ज़्यादा किया उसको या बढ़ाया उसको, हाज़िही इसने, इस सूरत ने, सूरत ब्रैकेट में लिख लीजिएगा, इस सूरत ने, ईमानन ईमान में, फ़अम्मा तो लेकिन, अल्लज़ीना वो लोग जो, आमनु ईमान लाए, फ़ज़ादतहुम तो उसने बढ़ाया उनको, ईमानन ईमान में, वहुम और वो, यस्तबशिरून वो खुश होते हैं, व अम्मा और लेकिन, अल्लज़ीना वो लोग जो, फ़ी क़ुलूबिहिम उनके दिलों में, मरदुन बीमारी है, फ़ज़ादतहुम तो उसने बढ़ा दिया उनको या ज़्यादा कर दिया उनको। उर्दू में भी ज़्यादा का लफ्ज़ है ना, तो आप ज़्यादा भी लिख सकते हैं, दोनों मतलब सही है। तो उसने ज़्यादा कर दिया उनको या बढ़ा दिया उनको, रिजसन नजासत में, इला रिजसिहिम तरफ उनकी नजासत के या उनकी नजासत के तरफ, वमातू और वो मर गए, वहुम और वो, काफिरून काफिर थे। अवला क्या भला नहीं, यरौना वो देखते, अन्नहुम के बेशक वो, युफ्तनूना आजमाए जाते हैं, फ़ी कुल्ली आमिन हर साल में, आम कहते हैं साल को, और कुल हर, फ़ी में, तो एक साथ पढ़ेंगे, फ़ी कुल्ली आमिन हर साल में, मर्रतन एक बार, और या मर्रतैनी दो बार, सुम्मा फिर, ला यतूबूना नहीं वो तौबा करते, वला और ना, हुम वो, यज़क्करून वो नसीहत हासिल करते हैं। व इज़ा मा और जब भी, उनज़िलत नाजिल की जाती है, सूरतुन कोई सूरत, नज़रा देखते हैं, बादहुम बाज़ उनके, इला बादिन तरफ बास के, हल क्या, यराकुम देखा तुमको, मिन अहदिन किसी एक ने, सुम्मा फिर, इन सरफ़ु वो फिर जाते हैं, सरफ़ अल्लाहु फेर दिया अल्लाह ने, क़ुलूबहुम उनके दिलों को, बिअन्नहुम बवजह इसके कि वो, कौमुन ऐसे लोग हैं, ला यफ़क़हून समझते नहीं हैं या नहीं समझ रखते। लक़द अलबत्ता बिलाशुबा, जाअकुम आ गया तुम्हारे पास, रसूलुन एक रसूल, मिन अनफुसिकुम तुम्हारे नफ्सों में से, यानी तुम ही में से, अजीज़ुन गरा है, अलैहि उस पर, मा अनित तुम के मुशक्क़त में पड़ो तुम, हरीसुन हरीस है, अलैकुम तुम पर, ब्रैकेट में लिखिएगा भलाई का, बिल मोमिनीना मोमिनों पर, रऊफ़ुन बहुत शफ़क़त करने वाला है, रहीम निहायत रहम करने वाला है। फ़इन फिर अगर, तवल्लो वो मुँह मोड़ें या वो फिर जाएं, फ़कुल तो कह दीजिए, हस्बी अल्लाहु हस्बिया काफ़ी है मुझे, अल्लाहु अल्लाह, ला नहीं, इलाहा कोई इलाह, इल्ला मगर, हुआ वही, अलैहि उसी पर, तवक्कलतु भरोसा किया मैंने, वह हुआ और वो, रब्बुल अर्शिल अज़ीम रब है अर्श अज़ीम का। आयत नंबर 129 पे अल्हम्दुलिल्लाह सूरह तौबा हमारी मुकम्मल हुई, और यहाँ से सूरह यूनुस शुरू होती है। सूरह यूनुस जो है वो मक्की सूरत है, और मैं थोड़ा सा आपको इसकी बैकग्राउंड और थोड़ा सा इसके में जो मौज़ूआत हैं उसकी मुख्तसरन आपको बता देती हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि इस सूरत का नाम जो है
یہ محض علامت کے طور پر آیت نمبر 98 سے لیا گیا ہے، جس میں اشارتاً حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر آیا ہے۔ اس سورہ کا موضوع بحث حضرت یونس علیہ السلام کا قصہ نہیں ہے۔ یہ نہیں سمجھیں کہ یہ صرف حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں، بلکہ اس میں سورہ یونس میں یونس کا نام جو ہے صرف علامتی طور پہ استعمال ہوا، جیسے سورہ بقرہ میں کیا سورہ بقرہ جو ہے کیا پوری گائے سے متعلق تھی، اس میں ایک مقام پہ صرف جو ہے وہ گائے کا واقعہ جو ہے وہ بیان ہوا تھا، اور وہیں سے اس کا نام جو اس لفظ کو لے کے اس کا نام بقرہ پڑ گیا۔ تو بعض صورتیں جو ہیں وہ ان میں موضوع کا اندازہ ہو جاتا ہے، اور اس میں جو ہے جیسے توبہ تھی یا انفال تھی تو انعام تھی کچھ، لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہر صورت کا نام جو ہے وہ یا موضوع جو ہے وہ مطلب نام جو ہے وہ موضوع کے حساب سے ہی ہو، ٹھیک ہے۔ پھر مقام نزول جو ہے میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ مکے میں نازل ہوئی ہے۔ زمانہ نزول جو ہے اس کے متعلق کوئی خاص روایت تو نہیں ہے، لیکن اس کے مضمون سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ یہ صورت زمانہ جو آخری مکے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام کے آخری دور میں نازل ہوئی ہے، کیونکہ اس کے انداز کلام میں بھی جو ہے جس طرح کی جو اللہ کی طرف سے جو تنبیہ اور جو مشرکین کے لیے جو سخت الفاظ ہیں وہ بالکل اسی طرح سے ہیں جو آخری دور میں جب مخالفین جو تھے وہ ان کی طرف سے مزاحمت جو ہے وہ پوری شدت اختیار کر چکی تھی، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور ان کے ساتھیوں کو اپنے درمیان برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، یعنی بالکل انتہا پہ پہنچ گئے تھے۔ تو اب یہ امید باقی نہیں رہی تھی کہ سمجھانے بجھانے سے وہ راہ راست پر آ جائیں گے، تو اب انہیں انجام سے خبردار کرنے کا موقع کیا تھا۔ تو اس میں بھی مضمون میں یہی خصوصیت سے یہی باتیں جو ہیں وہ ملتی ہیں ہمیں، لیکن اس صورت میں ہجرت کی طرف بھی کوئی اشارہ نہیں پایا جاتا۔ تو آخری دور سے تو تعلق رکھتی ہیں، لیکن جیسے کہ سورہ توبہ وغیرہ بالکل لاسٹ کی سورہ توبہ نہیں، اس سے پہلے ہم جو صورتیں کر رہے تھے جو بالکل آخری دور کی تھی اس سے پہلے کی ہے۔ اچھا، اس میں موضوع کیا ہے؟ اس میں جو ہے دعوت ہے دین کی، اور اللہ کی طرف سے ان کی جو ہے یعنی سرزنش بھی کی گئی ہے اور انہیں تنبیہ بھی کی گئی ہے۔ مختلف ٹاپکس اس میں ڈسکس ہوئے ہیں۔ ایک تو سب سے بنیادی جو ہے وہ توحید، آپ کو معلوم ہے مکی صورتوں کا خاص موضوع ہوتا ہے توحید اور آخرت کی زندگی کے بارے میں، کہ وہ اس کے بارے میں جاہلانہ تعصب میں مبتلا نہ ہوں، اور اس بحث میں پڑھنے کے بجائے اصل فکر ان کو اس بات کی ہو کہ وہ کس غلط نظریے اور کن غلط باتوں کے پہ عمل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر نمبر 2 یہ کہ ان غلط فہمیوں کا ازالہ کرتی ہے یہ صورت، اور ان غفلتوں پر تنبیہ کرتی ہے جو لوگوں کو توحید اور آخرت کا عقیدہ تسلیم کرنے میں رکاوٹ پیش آ رہی تھی، اور ہمیشہ لوگوں کو جو اپنے پاس جو جواز ہوتے ہیں بیوقوفانہ قسم کے جو دیتے ہیں وہ ایسے موقع پر اس کا جواب بھی دیا گیا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر اور آپ کے جو قرآن آپ پہ نازل ہوا ہے اس کے پیغام کے بارے میں جو ان کے شبہات ہیں اور جو اس پر اعتراضات ہیں اس کا بھی جواب دیا گیا ہے۔ پھر دوسری زندگی میں جو کچھ پیش آنے والا ہے اس کی بھی خبر دی گئی ہے، تاکہ انسان اس سے ہوشیار ہو کر اپنے آج کے طرز عمل کو درست کر لے تاکہ بعد میں پچھتانے کی نوبت نہ آئے۔ پھر یہ بھی تنبیہ کی گئی ہے کہ دنیا کی موجودہ زندگی دراصل امتحان کی زندگی ہے، اور اس امتحان کے لیے تمہارے پاس بس اتنی ہی مہلت ہے جب تک تم اس دنیا میں سانس لے رہے ہو۔ اگر تم نے اس وقت کو ضائع کر دیا اور نبی کی ہدایت کو قبول کر کے اپنے امتحان میں کامیاب ہونے کا سامان نہ کیا تو پھر تمہیں کوئی دوسرا موقع نہیں ملنا۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑا موقع ہے، جو نبی کا آنا اور قرآن کے ذریعے جو ہے وہ اللہ کے پیغام کو تم تک پہنچانا، یہ ایک بہترین موقع ہے جو صرف ایک ہی بار تمہیں مل رہا ہے، اور اگر اس کو بھی تم نے نہیں اویل کیا تو پھر پچھتاوے کے سوا کچھ بھی نہیں رہ جائے گا۔ آخرت کی جو ہمیشہ کی زندگی ہے اس میں صرف پچھتاوا ہی رہ جائے گا۔ پھر ان کھلی جہالتوں اور ان گمراہیوں کی طرف بھی اشارہ ہے جو لوگوں کی زندگی میں صرف اس وجہ سے موجود تھیں کہ وہ اللہ کی ہدایت کے بغیر جی رہے تھے۔ پھر اس میں مختصراً جو ہے نوح علیہ السلام کا قصہ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ تھوڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، جس سے کہ کچھ باتیں لوگوں کو بتانی اور ان کے ذہن نشین کرانی تھیں۔ ایک تو یہ کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو معاملہ وہ لوگ کر رہے تھے
اس سے ملتا جلتا معاملہ جو ہے نوح علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ پیش آ چکا تھا، اور ان کے جس طرح کا تم سلوک کر رہے ہو ویسے ہی ان کی قوموں نے، ان کی امتوں نے بھی ان کے ساتھ کیا تھا۔ لیکن یہ بھی یاد رکھو کہ ان کی ان حرکتوں کا جو انجام ہوا تھا وہی تمہیں بھی دیکھنا پڑے گا۔ دوسرا یہ کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو تم جس بے بسی اور کمزوری کے حال میں آج دیکھ رہے ہو، اس سے کہیں یہ نہ سمجھ لینا کہ یہ صورتحال ہمیشہ رہے گی۔ تمہیں خبر نہیں ہے کہ ان لوگوں کی بھی پشت پر وہی اللہ ہے جو موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کی پشت پر تھا، اور وہ ایسے طریقے سے حالات کی بساط الٹتا ہے کہ کسی کی نگاہ یا سوچ تک اس تک نہیں پہنچ سکتی۔ پھر یہ کہ جو سنبھلنے کے لیے مہلت خدا تمہیں دے رہا ہے، اگر تم نے اسے ضائع کر دیا تو پھر فرعون کی طرح خدا کی پکڑ میں آ جاؤ گے۔ اور طوفان نوح میں جس طرح ان کی قوم تباہ ہوئی تھی، یعنی فرعون کی قوم اور حضرت نوح علیہ السلام کی قوم جس طرح سے اپنے پیغمبروں کی تکذیب کر کے، اور پھر جس طرح کا انجام ان کا ہوا تھا، تو پھر اس کے بعد آخری لمحے پر ان کی توبہ کو بھی مہلت ان کو نہیں ملے گی۔ پھر یہ کہ جو ساتھی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، جو آپ پر ایمان لائے تھے، وہ اتنے سخت ماحول، مخالفت کا ماحول، انتہائی سختیاں، شدت سے ان کے اوپر جو مظالم توڑے جا رہے تھے، اس کے مقابلے میں اپنی بیچارگی کو دیکھ کر مایوس نہ ہوں۔ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان کو اس حالت سے نکال دے گا۔ اور یہ بھی ساتھ میں تنبیہ کی گئی کہ اگر جب انشاءاللہ تعالیٰ اللہ اپنے فضل سے ان کو اس حالت سے نکال دے گا تو کہیں وہ بھی اسی راستے پہ نہ چل پڑیں جو بنی اسرائیل نے مصر سے نجات پا کر اختیار کی تھی۔ تو آخر میں یہ اعلان کیا ہے کہ یہ عقیدہ اور یہ مسلک ہے جس پر چلنے کی اللہ نے اپنے پیغمبر کو ہدایت کی ہے۔ اس میں قطعاً کوئی ترمیم نہیں ہوگی۔ جو اسے قبول کرے گا وہ اپنا بھلا کرے گا، اور جو اس کو چھوڑ کر غلط راہوں میں بھٹکے گا وہ اپنا ہی سب کچھ بگاڑ لے گا۔ تو یہ ہو گیا سورہ یونس کا ایک مختصر تعارف۔ اب ہم آ جاتے ہیں اس کی لفظی ترجمے کی طرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام را، الف لام را، تل کا یہ، آپ کو معلوم ہے الف لام را جو ہے یہ حروف مقطعات، تل کا یہ آیات ہیں، الکتاب الحکیم، حکمت والی کتاب کی یا کتاب حکمت کی، اکانا کیا ہے، للناسی لوگوں کے لیے، عجباً عجیب بات، ان کہ اوحینا وحی کی ہم نے، الی رجل طرف ایک شخص کے، منہم ان میں سے، ان کہ انذر الناسا خبردار کرے لوگوں کو، وبشر الذین آمنوا اور خوشخبری دو ان لوگوں کو جو ایمان لائے، انا کہ بے شک، لہم ان کے لیے، قدمہ مرتبہ ہے، صدق سچائی کا، عند ربہم ان کے رب کے پاس، قالا کہا، الکافرون کافروں نے، انا بے شک، ھذا یہ، لساحر مبین البتہ جادوگر ہے کھلا، انا بے شک، ربکم رب تمہارا، اللہ ہے، الذی جس نے، خلقہ پیدا کیا، السماواتی آسمانوں کو، والارض اور زمین کو، فی ستتی ایام، ستہ کہتے ہیں 6 کو، ایام کہتے ہیں دن کو، فی ستتی ایام 6 دنوں میں، ثم پھر، استوا وہ اس نے قرار پکڑا یا اس نے ارادہ کیا، ویسے استوا کا مطلب ہوتا ہے قرار پکڑنا یا ٹھہرنا، العرشی عرش پر، یدبرو تدبیر کرتا ہے، الامر معاملات کی، ما نہیں، من شفین کوئی سفارشی، الا مگر، من بعدی اذن ہی اس کے اذن کے بعد، ذالکم یہی ہے، اللہ ربکم رب تمہارا، فاعبدوہ بس عبادت کرو اس کی، افلا کیا بھلا نہیں، تذکرون تم نصیحت چاہتے، یا تم نصیحت حاصل کرتے یا تم نصیحت پکڑتے، الہی طرف اسی کے، مرجعکم لوٹنا ہے تمہارا، جمیعاً سب کا، وعدہ ہے، اللہ کا، حقاً سچا، انہو بے شک وہ، یبدؤ ابتدا کرتا ہے، الخلقہ پیدائش کی، ثم پھر،
युईदुहु वो दोबारा लौटाएगा उसे, लियज्जिया ताकि वो बदला दे, अल्लज़ीना आमनू उन लोगों को जो ईमान लाए, व आमिलू और उन्होंने अमल किए, अस्सॉलिहात अच्छे यानी बिलकिस्ती साथ इंसाफ के, वल्लज़ीना कफरू और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, लहुम उनके लिए शराबुन पीना है, मिन हमीमिन खौलते हुए पानी का, इस सख्त गर्म पानी का, व अजाबुन अलीम और अजाब है अलीम दर्दनाक, बिमा व वजह इसके जो कानून थे वो यकफरून वो कुफ्र करते, हुआ वही है अल्लज़ी जिसने जाला बनाया अशमसा सूरज को, दियाअन रोशन, वल कमरा और चांद को, नूरन चमकने वाला या मुनव्वर, वक़द्दरहु और मुकर्रर की उसकी, मनाजिला मंजिलें, लितालमु ताकि तुम जान लो, अददा गिनती, अस्सिनीना सालों की, वल हिसाब और हिसाब, माँ नहीं खलक़ल्लाहु पैदा किया अल्लाह ने, ज़ालिका ये, इल्ला मगर, बिल हक़्क़ी साथ हक़ के, युफ़स्सिलु तफसील से बयान करता है, अल आयाती आयात को, लिक़ौमिन उस कौम के लिए, यालमून जो इल्म रखती हो, इन्ना बेशक फ़ी इख्तिलाफ़ी इख्तिलाफ़ में, अल-लैली रात, वन नहारी और दिन के, वमा और जो, खलक़ल्लाहु पैदा किया अल्लाह ने, फ़िस समावाती आसमानों में, वल अर्दी और ज़मीन में, ला आयातिन अलबत्ता निशानियाँ हैं, लिक़ौमी उस कौम के लिए, यत्तक़ून जो बचना चाह रही है, जो बचना चाहती है या जो डरती है। इन्ना आपको पता है ना यहाँ तक़वा के मानी क्या है, परहेज़गारी, बचना, डर, खौफ रखना, डरना, ये तीनों माने होते हैं ना। तो जो बचना चाहती हो उस कौम के लिए और जो डरती है उस कौम के लिए, डर रखती है यानी। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग जो ला यरजूना नहीं उम्मीद रखते, लिक़ाअना हमारी मुलाकात की, वरदू और वो राज़ी हो गए, बिल हयाती ज़िंदगी पर, अद्दुनिया दुनिया की, वत्मअन्नु और वो मुतमईन हो गए, बिहा उस पर, वल्लज़ीना और वो लोग जो, हम वो, अन आयातिना हमारी आयात से, गाफिलून गाफिल हैं, उलाइका यही लोग हैं, मावाहुम ठिकाना उनका, अन्नारु आग है, बिमा बवजह उसके जो, कानू थे वो, यकसिबून वो कमाई करते। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग जो, आमनू ईमान लाए, व अमिलुस्सॉलिहाती और उन्होंने अमल किए अच्छे, यहदीहिम रहनुमाई करेगा उनकी, रब्बुहुम रब उनका, बी ईमानिहिम बवजह उनके ईमान के, तजरी बहती हैं, मिन तहतिहुमुल अनहार मिन तहतिहिम उनके नीचे से, अल अनहार नहरें, फ़ी जन्नाती बागात में, अन्नईम नेमतों भरे, दावाहुम पुकार उनकी, फ़ीहा उसमें, सुब्हानका पाक है तू, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, व तहय्यतुहुम और दुआए खैर उनकी, फ़ीहा उसमें, सलामुन सलाम होगा, व आखिरु और आखिरी, दावाहुम पुकार उनकी, अनिल हम्दु ये के अन ये के अल्हम्दु सब तारीफ़, लिल्लाही अल्लाह के लिए है, रब्बिल आलमीन जो रब है आलमी तमाम जहानों का, वला और अगर युअज्जिलु जल्दी दे दे अल्लाह अल्लाह लिन्नासी लोगों के लिए, अश्शर्रा बुराई को देने में, इस्तेजालहुम जल्दी मांगना है उनका, बिल खैरी भलाई को, लक़ुदिया अलबत्ता पूरी कर दी जाती है, इलाहिम तरफ उनके, अजलहुम मोहलत उनकी, फ़नज़रु मुद्दत उनकी या मोहलत उनकी, फ़नज़रु तो हम छोड़ देते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों को जो, ला यरजूना नहीं उम्मीद रखते, लिक़ाअना हमारी मुलाकात की, फ़ी तुग़यानिहिम अपनी सरकशी में, या अमहून वो भटकते फिरते हैं, व इज़ा और जब, मस्सा छू जाती है, अल इंसाना इंसान को, अद्दुर्रु तकलीफ़, दुआना दुआएं करता है हमसे, लिजम्बिही अपनी करवट पर,
और या कायदन बैठे हुए, और या कायमन खड़े हुए। फलम्मा फिर जब, कशफना हम खोल देते हैं, अनहु उससे, हटा देते हैं भी कशफना का मतलब हो सकता है, लेकिन कश्फ कहते हैं खोलने को, तो हम खोल देते हैं या हम हटा देते हैं, दोनों मीनिंग सही हैं। अनहु उससे, दुर्रहु उसकी तकलीफ को। मर्रा चल देता है, का अन गोया के, लम नहीं, यद ऊना पुकारा था उसने हमको, इला दुर्रिन तरफ किसी तकलीफ के, मस्सहु जो पहुंची उसको, कजालिका इसी तरह, ज़ुय्यना खूबसूरत बना दिए गए, लिल मुसरिफीन हद से बढ़ने वालों के लिए, माँ जो कानू थे हो, यामलून अमल करते, वलक़द और अलबत्ता बिलाशुबा, अहलकना हलाक किया हमने, अलकुरूना कौमों को, मिन क़ब्लिकुम तुमसे पहले, लम्मा जब, ज़लमु उन्होंने जुल्म किया, वजाअतहुम और आए उनके पास, रसूलुहुम रसूल उनके, बिलबय्यिनाति साथ खुले दलाइल के, वमा और ना कानू थे वो, लियुमिनु के ईमान ले आते। कज़ालिका इसी तरह, नजसी हम जज़ा देते हैं, अल कौमल मुजरिमीन मुजरिम कौम को। सुम्मा फिर, जअलनाकुम बनाया हमने तुम्हें, खलाइफा जानशीन, फिल अर्दी ज़मीन में, मिन बादिहिम बाद उनके, लिनंजुरा ताकि हम देखें, कैफा किस तरह, तामलून तुम अमल करते हो। तो यहाँ पर आयत नंबर 14 पे आपका लफ्ज़ी तर्जुमा सूरह यूनुस का कंप्लीट हुआ।